سب سے پہلے جس نے کلمہ پڑھا ابو بکر سب سے پہلے جو صحابی کہلایا ابو بکر سب سے پہلے جو مومن کہلایا ابو بکر سب سے پہلے جس نے کعبے میں خطبہ دیا ابو بکر سب سے پہلے جس نے کعبے میں خطبہ دیا ابو بکر سب سے پہلے جو مومن کہلایا ابو بکر سب سے پہلے جو صحابی کہلایا ابو بکر سب سے پہلے جس نے 40,000 دینار آقا کے قدموں پہ رکھے